الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. میرے عزیز اور دوستو، یہ ہماری مجلس مسجد انوار مصطفیٰ خانقاہ محمدیہ عادل آباد میں داتا گنج بر شاہی رحمان کے سلسلے میں منعقد ہوئی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے، اس کا مفہوم مطلب یہ ہے کہ جو لوگ ایمان اور عمل صالحہ کے راستے کو اختیار کرتے ہیں تو عنقریب اللہ تبارک و تعالیٰ لوگوں کے دلوں میں ان کی محبت پیدا فرما دے گا. جو لوگ ایمان اور عمل صالحہ کی زندگی کو اختیار کرتے ہیں، اس راستے کو اختیار کرتے ہیں، تو عنقریب اللہ تبارک و تعالیٰ لوگوں کے دلوں میں ان کی محبت پیدا فرما دے گا. اور اللہ نے اپنے لفظ اللہ کو استعمال نہیں فرمایا بلکہ رحمان کا لفظ استعمال فرمایا. الذین آمنوا وعملوا الصالحات سیجعلوا لهم الرحمن ودا، لهم الرحمن ودا فرمایا، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کے صدقے میں لوگوں کے دلوں میں محبت پیدا کر دی جائے گی. اس آیت شریفہ کے اندر دو ٹکڑے ہیں، ایک ٹکڑا تو یہ، ایک حصہ اس کا یہ کہ ایمان اور اعمال صالحات کو جو آدمی اختیار کرے گا اللہ تبارک و تعالیٰ عنقریب لوگوں کے دلوں میں ان کی محبت پیدا فرما دے گا. ایک تو جن لوگوں کی محبت پیدا کی جائے گی اور دوسرے جن لوگوں کے قلوب میں یہ محبت ڈالی جائے گی. کن لوگوں کی محبت ڈالی جائے گی، کن لوگوں کے قلوب میں ڈالی جائے گی، یہ دو آیات باتیں ہیں. کن لوگوں کی محبت قلوب میں ڈالی جائے گی اور کن لوگوں کے دلوں میں محبت ڈالی جائے گی. ہر ایک کے دل میں محبت نہیں آئے گی. رحمان ودا، جو خدا پاک کی رحمت جن قلوب کی طرف متوجہ ہوگی ان کے قلوب میں اللہ تبارک و تعالیٰ اللہ والوں کی محبت ڈالیں گے، یعنی وہ قلوب جن کے دلوں میں اللہ والوں کی محبت ہے. اِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ سَيَجْعَلُ لَهُمُ الرَّحْمَٰنُ وُدًّا، کہ جو ایمان اعمال صالحہ کے راستے پہ اختیار کرتے ہیں عنقریب اللہ ان کی محبت ڈال دے گا. جن لوگوں کی محبت ڈالے گا، جن لوگوں کے قلوب میں ڈالے گا، جن لوگوں کے قلوب میں ڈالے گا خدا کی رحمت کا وہ فیضان ہوگا. جن لوگوں کے دلوں میں اللہ والوں کی محبت نہیں ہے، جن لوگوں کے دلوں میں بزرگوں کی محبت نہیں ہے، جن لوگوں کے دلوں میں اولیاء کرام کی محبت نہیں ہے، جن لوگوں کے دلوں میں بزرگان دین کی محبت نہیں ہے، اس کا مطلب یہ کہ ان کے قلوب پر خدا پاک کی رحمت متوجہ نہیں ہوئی. اور جن لوگوں کے قلوب میں ان لوگوں سے محبت اور تعلق ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کی وجہ سے ان کے قلوب میں ان لوگوں کی محبت ڈال دی گئی. اور یہ جن لوگوں کی محبت ڈالی گئی، اگر اس قرآن پاک کی اس آیت کی تفسیر اگر آپ دیکھنا چاہیں، تفسیر مدنی کو اٹھا لیجیے، تفسیر جلالین کو اٹھا لیجیے، آپ اس تفسیر کو اگر پڑھنا چاہیں اس آیت شریفہ کی، تو پھر تفسیر معارف القرآن کو اٹھا لیجیے اور تفسیر کبیر کو اٹھا لیجیے. پڑھنا چاہ رہے ہو تو آپ ان تمام تفسیروں میں سے یا جو بھی تفسیر آپ کو ملے تفسیر کو اٹھائیے، کی تفسیر پڑھ لیجیے. لیکن اگر کوئی یہ چاہتا ہے کہ اس کا مشاہدہ کرے، مزاح کرے، ایک تو روحانی اعتبار سے ترقی کرتے ہوئے انسان اپنے قلب کی آنکھوں سے اس کا عملی مشاہدہ دیکھ سکتا ہے، لیکن کسی کو یہ چیز حاصل نہیں ہوئی، تو آج کے دور کے اندر دنیا اور سائنس کی ترقی نے اتنا آسان کر دیا ہے کہ ان آنکھوں سے، ان سر کی آنکھوں کے ذریعے سے، دنیاوی ایجادات کے ذریعے سے، آج میدان حجویر کے اندر، یعنی لاہور کے اس میدان پر نگاہ ڈال دے جہاں دادا گنج بر شاہی حجویری رحمۃ اللہ علیہ آرام فرما ہے کہ لاکھوں انسانوں کا سمندر اور نظر آنے والا
اجمیر کے بادشاہ کی طرف متوجہ ہے جہاں پر خدا کی رحمت کا آنا جانا فرشتوں کا آنا جانا آج کی تاریخ میں آج کے دن میں روحانی آ کے رکھنے والے کر کے آ کے رکھنے والے اس آیت شریفہ کی ہماری تفسیر وہاں دیکھ سکتے ہیں جو قرآن میں دیکھنا چاہتے ہیں قرآن میں تفسیر دیکھیں جو تفسیر جلالین میں دیکھنا چاہتے ہو تو دیکھیں تفسیر مدنی میں دیکھنا چاہتے ہو تو دیکھیں تفسیر کبیر میں دیکھنا پڑھنا چاہتے ہو تو پڑھیں لیکن جن کو اللہ نے روحانی ترقی دی ہے جن کی دل کی آنکھیں کھلی بھی ہے یہی بیٹھے ہوئے اس اجمیر کے بادشاہ پر نگاہ ڈالیے آپ کو نظر آئے گا کتنی اللہ کی رحمتیں وہاں پر نازل ہو رہی ہے اگر یہ چیز آپ کو حاصل نہ ہو تو کم از کم دنیا میں ان آلات کو استعمال کرتے ہوئے دیکھیے کہ وہاں کتنے لوگ محبت کرنے والے پہلے پہنچ رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پوری دنیا کو صرف پاکستان ہی کرنا نہیں جس وقت پہ آپ تشریف لائے لاہور ہندوستان ہی کے اندر تھا لاہور ہندوستان ہی کے اندر تھا آپ کو تشریف لائے 400 ہجری کے اندر آپ کی ولادت مبارکہ ہے یعنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہجرت کے 400 سال کے بعد بہت قریب کا زمانہ ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے 400 سال کے بعد اور پھر بڑے بڑے اولیاء اکرام بڑے بڑے اللہ والے دادا صاحب کے پاس بھی آج بھی میں نے یہ بات سنی ہے جہاں دادا صاحب کا آرام گاہ ہے آپ کا آستانہ ہے وہاں سے کچھ فاصلے کے اوپر ایک مقام ہے جس کو ٹپے فرید کہا جاتا ہے کون فرید شیخ فرید شکر گنج رحمت اللہ علیہ جو ولایت کے اندر بہت اونچا مقام رکھتے ہیں جب آپ کی مزار پر تشریف آتے ہیں یہاں پر دادا کے جو شریف ہجولی رحمت اللہ علیہ کے پاس میں تو پیروں کے چپل اتار دیتے ٹپے فرید جہاں تقریباً 1.5-2 کلومیٹر تو سنا ہے کہ 1.5-2 کلومیٹر دور واقع ہے وہ وہاں پہ اپنے پیروں کے چپل اتار دیتے اور اس کے بعد میں اپنے گھٹنوں کوہنیوں کے بل وہاں سے دادا کے بخش کے گری رکھ تو ڈالے کے آسانے پر تشریف لاتے اور لمبی لمبی سانس لیتے پوچھنے والے چاہنے والے پوچھا کہ حضرت آپ کا کہا یہ عمل کیا یہ عمل کیسا کہ آپ ایک تو لمبی لمبی سانسیں لے رہے ہیں اور پیر کے چپل اتار چکے گھٹنے اور کوہنیوں کے بل آپ تشریف لاتے آخر بات کیا ہے کہا کہ تمہیں فرید کی آنکھیں دیکھو گے یہاں صرف انسانوں کا سمندر نہیں ہے یہاں فرشتوں کا آنے والا قافلہ ہوگا خدا کی رحمت کے برسنے کا مجھے اس بات کا خدشہ ہے میں پیروں سے اگر چلتے ہوا جاؤں گا تو خدا کی رحمت پر کہیں میرا پیر نہ پڑ جائے اس لیے میں پیروں سے نہیں گھٹنوں کے بلا رہا ہوں اور لمبی سانس اس لیے لے رہا ہوں کہ دادا صاحب کی مدار سے مجھے جنت کی خوشبو آ رہی ہے اس لیے لمبی لمبی سانس لے رہا ہوں تاکہ جنت کی زیادہ سے زیادہ خوشبو مجھے حاصل ہو جائے یہ کہنے والا کوئی عام انسان نہیں ہے شیخ فرید شکر گنج رحمت اللہ اور خود خواجہ محی الدین چشتی اجمیر کی رحمت اللہ علیہ جب تشریف لائے ہندوستان میں اجمیر کی طرف وہاں سے روانہ کیا گیا تو ہم سب جانتے ہیں آج بھی حجرہ خواجہ وہاں پر بنا ہوا ہے مختلف روایات کے مطابق 40 دن یا 4 مہینے یا 6 مہینے وہاں پر اپنے آپ نے قیادت اور مجاہدات کی آج ایک بات جو سمجھنے سے تعلق رکھتی ہے کہ آستانوں پر جا کر ریاضتی اور مجاہدے کرنا اور وہاں سے فیض حاصل کرنا کیا یہ 14ویں صدی کی ایجاد تو نہیں ہمارے زمانے کی ایجاد تو ہے یہ آج کے زمانے کی ایجاد تو نہیں ہے کہ آستانوں پر جاؤ اور وہاں پر ریاضتیں مجاہدے کرو تاکہ اکتساب فیض اور روحانیت حاصل ہو جائے کیا یہ آج کی ایجاد ہے کیا یہ آج کی دور کی بات ہے کہ آج یہ بات کہی جا رہی ہے یا اس کی ابتدا کہاں سے ہوئی آسانوں پر جانا بزرگوں نے دین کے آسانوں کا آرام گاہوں پر جانا اور وہاں ریاضتیں مجاہدے کرنا اکتساب فیض کرنا یہ کہیں آج ہم لوگوں نے ایجاد نہیں کر لیا اگر آپ سوال کریں گے تاریخ اسلام تو تاریخ اسلام اس بات کا جواب دے گا کہ نہیں آئے آج کی ایجاد نہیں ہے بلکہ یہ تو ابتدا اسلامی سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ کے اندر ظاہری حیات مبارکہ کے اندر جب غزوہ احد ہوا اس کے بعد آپ کا یہ معمول تھا کہ ہر سال آپ اس احد کے میدان میں تشریف لے جاتے اور وہاں پہ جا کر وہ ان مزارات کی
زیارت کرتے اشارے ثواب کرتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے پردہ فرما چکے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ کا یہ معمول تھا اس حضرت عمر کا یہ معمول تھا حضرت عثمان کا معمول تھا یہ خلفاء راشدین کا معمول تھا کہ یہ لوگ مزارات وقت پر جایا کرتے تھے اور ہم جب سب جانتے ہیں امام حسین صلی اللہ علیہ وسلم نے پچھلے میدان کربلا کے لیے مکہ مکرمہ کا رخ کیا اور وہاں سے کربلا کے میدان میں گئے تو نکلنے سے پہلے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے آستانے پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ مبارک پر حاضری دی اور وہاں پر ساری راز و نیاز کی باتیں کی اس کے بعد اپنی والدہ کے پاس بھی گئے اس کے بعد اپنے بڑے بھائی کے پاس بھی گئے آستانوں پر جانا ان اللہ والوں کے پاس بھی جانا یہ ہماری روایت نہیں ابتدائی اسلام سے چلتی آ رہی ہے کچھ دادا ہجری فرماتے ہیں کہ میری حیات کے اندر میری زندگی کے اندر مجھے جب کوئی اہم مسئلہ پیش آ جاتا تو میں بایزید بستامی کے گویا مقدس مقام پر آپ کی آرام نام پر جاتا وہاں قیادت مجاہدے کرتا اللہ تبارک و تعالیٰ میرے مسئلے کو حل فرماتے ہیں یہی وجہ ہے کہ خواجہ اجمیری رحمۃ اللہ علیہ مدینہ منورہ سے ہندوستانی اجمیر کے اندر آئے تو سب سے پہلے وہاں پر قیام فرمایا دادا کے بشری اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر اور 40 دن یا 4 مہینے یا 6 مہینے تک بھی عیادتیں کرتے رہے اور اس کے بعد میں مشہور شعر کہیں دنیا پوچھ نہ لے کہ آپ کو کیا یہاں پر ملا کوئی سوال کرنے سے پہلے آپ کے قیامت تک کے واسطے کون شیخ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ ان کو ہند الباری کہا جاتا ہے انہوں نے وہ کہہ دیا گنج بخش میں آرام نے نہیں کہا بلکہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کوئی پوچھے اس سے پہلے کیا ملا وہ اس کا جواب انہوں نے اپنے اس شعر کے اندر دے دیا انسانیت کو بتا دیا کہ یہاں میں نے 40 دن یا 4 مہینے یا 6 مہینے جو عیادتیں کی ہے یہ احتساب فیض جو کیا ہے اس مدار سے اس آسان سے یوں ہی نہیں بلکہ کیا دے دیا گنج بخش بھی خزانہ پکڑ جائے گنج کہتے ہیں خزانے کو فیض عالم ان کے ذریعے سے پورے عالم میں فیض پڑے گا مظہر خدا نور خدا یہ وہ ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نور کے مظہر ان کے ذریعے سے خدا کے نور کا اظہار ہوتا ہے ایسا مشہور و معروف شعر آپ نے کہہ دیا کہ آنے والی قیامت تک انسانیت کے لیے جواب دے دیا گویا میں مجھے مدینے سے بھیجا گیا لیکن میں نے یہاں پر قیام کیا چیلا کیا عیادتیں کی اس کی وجہ کیا ہے یہاں سے میں نے کسب حاصل کیا فیض حاصل کیا اس لیے بڑے اللہ والے اکثر روایات میں تو یہ بھی بات ہوتی ہے کہ شیخ عبدالحادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ جن کا مرتبہ ولیوں نے بہت اونچا بہت کیا اور پھر کے واسطے آپ کو تاڑ بڑھا دیا گیا انہوں نے بھی یہ بات کہی 2-3 دن آپ نے یہاں پر قیام کیا اور کہا کہ میرے زمانے کے میں دادا صاحب رہتے تو میں ان کا مرید ہو جاتا یہ عام آدمی کی بات نہیں ہے سیدنا شیخ عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بات فرمائی کہ اگر میرے دور کے اندر دادا صاحب رہتے تو پھر میں ان کا مرید ہو جاتا ایسے کمالات سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے داتا صاحب کو نوازا تھا اور شیخ احمد سرہندی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ارے داتا صاحب کی تو بات تو کیا بات آپ یہاں پر قیام فرما رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے سارے شہروں میں گویا قطب البلاد یعنی سارے شہروں کا قطب لاہور کو بنا دیا لاہور ہندوستان کے سارے شہروں کا قطب ہے جیسے انسانوں میں بڑی قطب ہوتے ہیں ایسے ہی سارے شہروں میں قطب البلاد فرمایا کہ لاہور یہ سارے شہروں کا قطب ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے دادا صاحب کے وہاں قیام کی وجہ سے اس شہر کو بھی بہت اونچا مقام اللہ تبارک و تعالیٰ نے عنایت فرمایا بڑے بڑے بزرگان دین آتے رہے اور بعض لوگوں نے تو یہاں تک یہ بات لکھی ہے کہ اگر دادا صاحب کے مزار پر آپ کے آستانے پر جانا نصیب نہیں ہوا اور کسی کو پیر کامل نصیب نہ ہو جائے حضرت نظام الدین اور یا رحمت اللہ لکھا ہے کہ آپ کی جو کتاب کشف محجوب لکھی ہے فرمایا کہ دادا صاحب کی جگہ یہ ایک کامل مرید کی حیثیت رکھتی ہے جس کو کامل مرید مایا سر نہ اس کتاب کی رہبری میں اپنی زندگی گزار لے ایسی کتاب کشف محجوب دادا صاحب نے لکھی ہے بڑے بڑے لوگوں نے دادا صاحب کے مقام اور مرتبے کو بیان فرمایا جب آپ کے شیخ نے آپ کو لاہور کے لیے روانہ فرمایا آپ لاہور تشریف لائے بہت بہترین کا ماحول تھا کوئی بتوں کی پوجا کرنے والا کوئی سورج کی پوجا کرنے والا وہ بہت زیادہ حالات خراب تھے آپ جس وقت تشریف لائے ابتدائی تعلیم تو آپ کی غزنی میں ہوئی آپ غزنی کے ایک نئے ہجویر کے اندر پیدا ہوئے
اور آپ کو جلابی بھی کہا جاتا ہے. یعنی یہ جلاب جو ہے یہ گلاب سے عربی کے اندر کاف نہیں ہے اس لیے جھیم استعمال کیا گیا. تو وہ مجلہ جو تھا وہاں پر گلاب کے پھول کے عرق نکال کر اس کی تجارت کی جاتی تھی. تو آپ کو ہجڑے بھی کہا جاتا ہے اور آپ کو جرابی بھی کہا جاتا ہے. یہ دنیا ہے ددیال ہے. اور غزنی کے مدرسے کے اندر آپ نے تعلیم حاصل کی اور مدرسہ جو تھا سلطان محمود غزنوی کا بنایا ہوا تھا. ایک مرتبہ سلطان محمود غزنوی نے بات کی طرح بھیجی ہم مدرسے کے معائنے کے لیے آئے ہیں. اس وقت میں ٹی وی کا زمانہ تو نہیں تھا کہ سب نے دیکھ لیا ایسا نہیں. ہر ایک کے دل میں خواہش کی طرح بڑا سلطان جب آ رہا ہے تو اس سے ملاقات کریں گے اس کو دیکھیں گے اس کا دیدار کریں گے. سارے مدرسین پڑھنے اور پڑھانے والے بچے سب کے سب تیاری کی خوشی دی. جب سلطان محمود غزنوی اس مدرسے کے معائنے کے لیے تشریف لے کے جا کر دیکھا کہ سارے اساتذہ اور سارے بچے استقبال کے لیے آئے تھے سارے کے سارے خوش و خرم ہیں. اسی اثنا میں سلطان محمود غزنوی کی نگاہ ایک بچے کے اوپر پڑی اور بچہ اپنی کتاب میں اپنی تعلیم میں مصروف ہے. وہاں کوئی چاہیے تھا کہ سلطان محمود غزنوی کو غصہ آتا. اس کے بجائے وہ بھی اللہ والا تھا. اس کی نگاہ جیسے بچے کے اوپر پڑی کہا اساتذہ کو بلا کر یہی وہ بچہ ہوگا جس کی وجہ سے کل کے دن میرے مدرسے کا نام روشن ہوگا. یہ عام بچہ نہیں ہے اس کے اوپر نظر رکھی جائے. یہ بہت کمال والا بچہ ہے. وہ بچہ کوئی اور نہیں تھا یہ دادا صاحب کی جو اس وقت تعلیم میں مصروف تھے کہ ساری دنیا سے بے نیاز ہو کر آپ تعلیم میں مصروف رہے. ساری ظاہری تعلیم کو وہاں پر حاصل کیا اور تعلیم حاصل کرنے کے بعد 30 سال یا 40 سال تک آپ مختلف مقامات کا سفر کیا جہاں پر وہ صوفیہ سے علماء سے مشاہدین سے ملاقات کی اقتصاد فیض کیا. اور اس کے بعد جب آپ کے شیخ ابو الفضل قطری رحمۃ اللہ علیہ نے آپ کو اس بات کا حکم دیا کہ لاہور چلے جائیں تو آپ لاہور تشریف لائے. اور لاہور تشریف لانے کے بعد پھاٹی گیٹ کے پاس میں دریائے راوی کے کنارے دریائے راوی تھا اس وقت وہاں اس کنارے کے اوپر پھاٹی گیٹ پہ آپ نے کیا. اور جب آپ بھاٹی گیٹ تشریف لائے یہ بھاٹی گیٹ جو تھا بھاٹیا پوندی ہمارے پاس بھی بہت کم پوندی موجود ہے تو بھاٹی لوگ وہاں پر بہت زیادہ تھے. تو وہاں پر آپ تشریف لائے اور وہاں آپ نے قیام فرمایا. جب لوگوں کی آمد ہو گئی تو آپ کے چاہنے والوں نے یہ کیا کہ صاحب اس کا نام بھاٹی گیٹ یا ہجویر گیٹ رکھا جائے اور ہجویر محلہ ہجویر گیٹ ایک عقیدت ہوتی رو رکھ دیا. لیکن بھاٹی قوم کو جب یہ بات معلوم ہوئی تو قوم آپ کے پاس میں آئی اور کہا کہ حضرت ہم یہاں پہلے سے رہتے ہیں ہمارے نام کے ساتھ میں بھاٹی محلہ بھاٹی گیٹ ہے اور آپ کے لوگ اس کا نام بدلنا چاہ رہے ہیں. تو آپ نے فرمایا کہ نہیں اس گیٹ کا نام بھاٹی گیٹ رہے گا اس کا نام نہیں بدلا جائے گا. آپ کے لوگوں کو بلایا مریضوں کو کہا کہ نہیں اس کو بھاٹی گیٹ کو چونکہ لوگ پہلے سے رہنے والی ایک نام پر گیٹ رہے گا تو آج بھاٹی گیٹ کو اب وہی پر آپ کا مزہ ہے. اب خدا کی کرنی ہے کہ جہاں آپ کی آرام گاہ ہے دریائے رابی کے اس کنارے کے اوپر جہانگیر اور نور جہاں کا مقبرہ ہے جہانگیر اور اس کی بیوی نور جہاں کا مقبرہ اور اس جانب انار کلی بازار ہے وہاں پر قطب الدین ابیک جو ہے مسلمانوں کو دہلی کا بادشاہ تھا اس کی مزار ہے. لیکن وہاں بھی سناٹا ہے یہاں بھی سناٹا ہے. ان کی حکومتیں ہوئی اور چلی گئی اور وہ چلے گئے لیکن داتا صاحب کا معاملہ یہ ہے کہ آج تک بھی دن اور رات ہمیشہ آپ پر تاکہ جانوروں کا وجود رہتا ہے. اللہ نے یہ محبت کو کے قلوب کے اندر پیدا فرمایا. اب جب وہاں آپ تشریف لائے تو وقت کا جو راجہ تھا اس کا یہ معمول تھا جوگی بھی تھا اس کا معمول تھا کہ جتنے گواری لوگ تھے دودھ دینے والے دودھ بیچنے والے اس کے پاس میں دودھ پہنچانا اگر نہیں پہنچایا گیا تو جادو کے ذریعے سے وہ ایسا کرتا کہ دوبارہ دودھ نکلنے کے بجائے دھڑوں سے خون نکلتا. تو پورے کے پورے گواری جو لوگ تھے دودھ بیچنے والے وہ سارے پریشان ہو گئے اور روزانہ ایک مقدار دودھ کو لے کر دے دیتے. یہ معمول چل رہا تھا جب دادا صاحب تشریف لائے اور وہاں پر دیکھا ایک عورت جا رہی ہے بڑھیا دودھ دے کر کہا کہ مائی جی کہاں جا رہی ہو. کہا کہ بیٹا دراصل بات یہ ہے کہ ہمارے پاس میں ایسا ایسا جوگی ہے اگر اس کو دودھ نہ دیا جائے تو ہمارے جانوروں کا دودھ سوکھ جاتا ہے اور لہٰذا اس کو دینا ضروری ہے اور اگر کوشش بھی کرے تو دودھ کی وجہ خون نکلنا شروع ہوتا ہے اس لیے ہم اس کو ایک مطلب دودھ دے دیتے ہیں. کہا کہ کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ آج ایک دن میرے کو دودھ دے دے اور تیرے جانوروں کا دودھ بھی نہیں سکے گا اور خون بھی نہیں آئے گا. کہا کہ نہیں ایسا نہیں ہو سکتا پریشانی ہو جائے گی ایسا میں نہیں کر سکتی. آپ دیکھنے میں بچی تھے خوبصورت تھے 30-32 سال کی آپ کی عمر تھی اور آپ کے باتوں میں آپ کے چہرے میں نورانیت تھی کہ کچھ دیر آپ نے بات کیوں بڑی متاثر ہو. کہا کہ بابا تو کہتا تو ٹھیک ہے میرے
اب وہ دے دو دن عشاء کو شبہ کرنا جا رہی ہے, پتہ نہیں اب کیا ہوگا, پتہ نہیں اب کیا ہوگا, پتہ نہیں کیا ہوگا. جب مکان گئی شام ہوئی اور اس کے بعد دودھ دھونا شروع کیا تو روزانہ جتنا دودھ جانوروں سے نکلتا تھا یہ تو سمجھ رہی تھی کہ دودھ کے بجائے خون آئے گا, لیکن دیکھا کہ جتنا دودھ ہے اس سے دگنا دودھ اپنا استعمال ہوا. تارا نے چاروں کو درش دے دیا. جیسے یہ معاملہ ہوا ان کے پاس دیگر سارے گوان لوگوں کو معلوم ہو گیا کہ دودھ وہ بابا جو آئے ہوئے ہیں نوجوان ایک دم خوبصورت جن کی باتوں نے چہرے میں ظاہر بہت پرانیاں تھے ان کو میں نے دودھ اس سے معاملہ ہوا. آہستہ آہستہ سارے دودھ والے جو گواہی لوگ تھے وہ سارے کے سارے دودھ لا کر دادا صاحب کے پاس دینے لگے. اور جب یہ بات اس کو معلوم ہوئی تو بہت غصے میں آ گیا اور وقت کا تو فرمان روا تھا لاہور کا. اس نے کہا کہ آپ کیا رہیں گے, بات اچھی نہیں رہے گی, لہٰذا آپ نے میرے ساتھ میں ایسے معاملہ کیا, اب میں آیا ہوں, بتائیے آپ کے اندر کیا کمال ہے, میں دیکھنا چاہوں. کہا کہ میرے پاس کوئی کمال نہیں, کمال تو ہی بتا, کمال تو تمہارے پاس کوئی کمال نہیں. لہذا اس نے کچھ کمالات بتائے اور انہوں نے آپ اس کا رد کیا. آخرکار وہ رائے راجو کے آپ کے قدموں میں آیا اور ایمان کو قبول کیا اور آپ کو اس کا نام شیخ ہندی رکھا. اور آج دادا صاحب کی مزار کے پاس میں شیخ ہندی کی مزار موجود ہے, وہ وہی ہے جو وہاں کا رائے راجو تھا جس کو آپ نے ایمان قبول کروایا. اور بات محققین نے بات لکھی ہے کہ آج تک اس کی خدمت, اس آستانے کی خدمت رائے راجو کے افراد خاندانی کر رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ اس بادشاہ کے ذریعے سے, اس جوگی کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ سارے لوگوں کو ایمان کی دولت سے نواز دیا. اب یہ دور والے بھی مسلمان ہو گئے, یہ بادشاہ بھی مسلمان ہو گیا. دادا صاحب ایک مرتبہ راستے سے جا رہے ہیں رابی کے کنارے, رابی مندر بدھوں کی پوجا ہو رہی ہے اور پنڈت پوجا کر رہا ہے اور سارے کھانے پانے پینے کی چیزوں کو لے کر ان کے سامنے رکھ رہا ہے اور اپنے حساب سے عبادت کر رہا ہے. دادا صاحب وہاں سے گزر رہے, فوری نگاہ ڈالی اور جیسے ہی اس کو دیکھا اشارہ کیا, کیا دیکھتا ہے کہ وہ جو خود سامنے جو چیزیں رکھی وہ کھانا شروع کر دیا. وہ بڑا پریشان ہو گیا, پیچھے پلٹ کر دیکھا تو دیکھا کہ دادا صاحب پڑے ہوئے ہیں. کہا کہ ہونا نہیں ہونا, میری بات تو میں اس کی پوجا کر دوں, اس کی عبادت کر دوں, آج تک کبھی نہیں کھایا, آپ کے اشارے سے کھایا, آخر بات کیا ہے بتاؤ. کہا کہ میرا کچھ نہیں, اس نے حکم دیا, اس نے اقرا دیا. اب سارے عبادت کرنے والے جو کرنے والے ساروں یہ بات مشہور ہو گئی کہ دادا صاحب مندر کے سامنے آئے تھے, انہوں نے اشارہ کیا اور میں جو کچھ سامنے لے کر گیا تھا سب خود نے کھانا شروع کر دیا. لوگوں نے دھتکار دیا, غلط باتیں کہا. دادا صاحب کے پاس میں آیا, ایمان قبول کیا کہ حضرت معاملہ ایسا میری برادری ماننے کو تیار نہیں ہے. کہا کہ ٹھیک ہے, کل سب کو جمع کر لینا اور اس کے بعد میں آ جاؤں گا. سارے پنڈت سارے بڑے لوگ آ گئے, کیا دیکھا کہ ہوتا کیا ہے. لہذا دادا صاحب تشریف لے گئے اور سب لوگ اپنا اپنا سامان کھانے کے لیے دیو کے سامنے رکھے ہوئے ہیں اور اپنی اپنی طریقے سے عبادت کر رہے ہیں, لیکن کچھ مسئلہ نہیں. آپ جیسے پہنچے آپ نے اشارہ کیا تو وہ جو بت کھڑا ہوا تھا وہ ساری چیزیں کھانے لگا. سارے لوگوں نے دیکھا کہ بات کیا بھی, پلٹ کر دیکھا تو دادا صاحب کھڑے ہوئے ہیں, سارے کے سارے آئے آپ کے پیروں میں گرے, اللہ تبارک و تعالیٰ ایمان کی دولت سے نواز. دادا صاحب لاہور تشریف لائے تو بھر کی برادری بھی آ گئی, وقت کا بادشاہ بھی آ گیا, وہ جوگی بھی آ گیا, یہ ہندو برہمن بھی آ گئے, بتوں کی پوجا کرنے والے بھی آ گئے, سب کے سب آپ کی روحانیت سے متاثر ہوتے گئے, ایمان قبول کرتے چلے گئے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے لاہور کے اندر وہ کمال پیدا فرما دیا کہ قیامت تک کے واسطے انسانیت گویا اس بات کو اپنے دماغ اور ذہن کے اندر یاد تازہ کرتی رہے گی. جب بھی یہ دن آئیں گے کہ دادا صاحب کا وہ لاہور اور دادا صاحب کی دادا نگری اور دادا صاحب کے لوگوں کا وہاں پر پہنچنا اور وہاں احتساب فیض حاصل کرنا اور دادا صاحب کا لوگوں کو فیض دیتا چلا جانا, یہ کمال درجے کے اندر دادا صاحب کے ذریعے سے اللہ نے جل کر سائی کر علامہ اقبال علیہ الرحمٰن بہت بڑے شاعر اسلام ہیں, آپ کے خادم, ان سے علامہ اقبال کے انتقال کے بعد میں کسی نے پوچھا کہ علامہ اقبال کی زندگی کا کوئی اہم واقعہ بتایا. ان کے خادم نے کہا ایک واقعہ ایسا ہے کہ ڈاکٹر صاحب نے مجھ سے بات کی تھی, میری زندگی میں کبھی نہیں بتانا, ان کا انتقال ہو چکا اس لیے میں بتا رہا ہوں. کہا کہ ہوا کیا کہ ایک دن کراچی کی سردی تھی, دسمبر کی راتیں تھی, رات کے 2-3 بج رہے ہیں, ڈاکٹر صاحب تشریف علامہ اقبال تشریف لائے اور اپنے خادم کو اٹھایا اور کہا کہ جاؤ بازار میں جا کر کہیں سے لسی لاؤ. وہ خادم نے کہتا میں بڑا پریشان ہو گیا, سردی کا زمانہ دسمبر کی یہ سردی اور اس رات میں لسی ملنا یہ تو بہت ناممکن بات ہے, یہ کیسے ہوگا.
बहुत मैं परेशान हुआ, लेकिन मैं जाकर डॉक्टर साहब के कमरे में देखा तो घटना वाली बुजुर्ग शख्सियत बैठी हुई है और बातचीत हो रही है। आगे बुजुर्ग आए हुए हिम्मत तो करना जरूरी है, लिहाजा वो बर्तन डॉक्टर साहब ने उनको धोकर दिया कि जाओ इसमें लेकर आओ, और वो बाहर निकले। कहते हैं कि अचानक मैं क्या देखता हूँ कि घर के बाहर निकला और गली के नुकड़ के ऊपर एक ठेला खोखा लगा हुआ है। मैं वहां पर पहुंचा तो देखा कि वहां पर लस्सी बेचने वाला है। मैं बहुत खुश हो गया, अल्लाह का शुक्र अदा किया कि डॉक्टर साहब ने सर्दी में मुझे रवाना किया, कोई बुजुर्ग आए हुए हैं रात में, ये मेहमान पता नहीं कैसे आ गए और मुझे लस्सी लाने के लिए कहा। अब मैं आ गया तो यहाँ पर आने लस्सी गई और लस्सी लिया, और उसके बाद में कहा कि बोलो कितने पैसे। कहा कि नहीं, हमारा डॉक्टर साहब का मामला चलता है पैसे। कहा कि मैं परेशान हो गया, ये डॉक्टर साहब का कौन सा ऐसा दोस्त है अल्लामा इकबाल का जिनको मैं नहीं जानता, मैं तो दिन रात इनकी खिदमत करने वाला, ये कर अगर मसला कोई बाद में तहकीक करेंगे। फौरी आया और दे दिया, और खैर अंदर बातचीत होती रही, मैं बाहर बैठा रहा। अब मैं इंतजार में था कि दूसरा क्या हुक्म होगा, मेहमान जो आए हैं आराम करेंगे या चले जाएंगे। लेकिन कुछ देर के बाद मैंने देखा कि जाने की आहट आई, डॉक्टर साहब ने आकर ये बात कही कि मेहमान जा रहे हैं, लिहाजा वो बाहर आए और डॉक्टर साहब अल्लामा इकबाल अलैहि रहमा वहां दरवाजे तक आए, उनको विदा किया। मैं बड़ा परेशान था, और उसके बाद में मैंने फौरी जैसे दरवाजा खोलकर देखा कि बुजुर्ग है, वो उनसे मुलाकात तो मैं कर लूं, तो मैं क्या देखता हूं कि एक लम्हे के अंदर जैसे ही दरवाजे के बाहर कदम है, दूसरा कदम गली के आखिरी नुक्कड़ पर मैं देखने ही चाहता था कि रहे हो। मैं परेशान हो गया कि है क्या मामला ये। उसके बाद मैं घर के बाहर निकला गया कि जाकर देखूं तो आखिर वो लस्सी वाला कौन है, दही वाला कौन है। मैं जाकर फौरी देखा तो वहां पर ना खोखा है ना लस्सी है ना कुछ है ना क्या है। मैं बड़ा परेशान हो गया, वो खादिम कहता है डॉक्टर अल्लामा इकबाल के पैरों में आकर गिर गया और कहा कि हजरत बताइए आखिर ये राज क्या है, आखिर ये राज क्या है, इतनी रात में मेहमान भी आ गए और इतनी काली की सर्दी में लस्सी भी मंगाई, लस्सी नहीं मिलने वाली, मैं गया मिल गई और अब जाकर देख रहा हूँ तो मेहमान से मिलना चाहा, मेहमान भी नहीं मिले, वो खोखे वाले के पास गया, लस्सी वाले के पास में पैसे नहीं दिया था तो वो भी वहां पर मौजूद, आखिर किस्सा क्या है। कहा कि तुझे क्या करना, तेरे काम से तुझे मतलब मत पूछ। कहा कि नहीं हजरत बताना ही पड़ेगा, बताना ही पड़ेगा। बहुत आदमी ये सारी मैंने की तो उन्होंने एक शर्त लगाई, कहा कि मेरी जिंदगी में अगर तू किसी को नहीं बताएगा इसका अहद करेगा तो मैं बताऊंगा। कहा कि ठीक है, मैं किसी को आपकी जिंदगी में नहीं बताऊंगा, क्या राज से बोली। कहा कि जो आने वाले थे कोई और नहीं थे, जो आने वाले थे कोई और नहीं थे, वह ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह आए थे, और जो खोखे से जाकर तुमने लस्सी लाया खोखे वाला, वो लस्सी वाला कोई और नहीं था, वो दाता हजमेरी रहमतुल्लाह अलैह थे, जो इनके इकराम एजाज के वास्ते वो लस्सी की बंडी लगाए। ये अल्लाह वाले वो आज भी इस अंदाज से लोगों के पास पहुंच कर मुलाकात करती है, अपने फैज से लोगों को नवाजते चले जाते हैं। बेशुमार करामते बेशुमार वाकियात दादा जनपश अली हिजरी रहमतुल्लाह अलैह के मशहूर मारूफ है, और आप ख्वाजा साहब अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह के कई सौ साल पहले के बुजुर्ग हैं। आपका सिलसिला जुनैदिया जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह के सिलसिले के हैं, और सबसे बड़ी बात ये कि आप हनफियों मसलक दादा साहब फरमाते हैं कि चारों मसलों जब मेरे सामने आए तो मैं इस परेशानी में था कि किस मसलों को इख्तियार करूं, कि कौन सा मसला। चारों मसले पर है, हनफी भी सही है, शाफी भी सही है, हमारी सही है, चारों मसले सही है, मैं इख्तियार करूं किसको इख्तियार करूं। कहा कि मुझे हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से बेपनाह इश्क मोहब्बत थी, और मैं बार बार हजरत बिलाल में जा करता हजरत बिलाल की मदद। मेरी वो बात भी आप याद रखें कि आसानों पर जाना मदारों पर जाना ये आज की रिवायत नहीं है, बल्कि शुरू से चलते आ रहा है, और 400 साल ये बुजुर्ग दादा साहब फरमाते हैं हजरत बिलाल की मदार पर, और वहां पर मेरे को ऊंग आ गई, और इस परेशानी में गया कि मेरा ये मसला हल हो जाए, कि मैं इत्तला करूं तो किसकी करूं। हालांकि वो खुद मुश्तई थे, लेकिन इसके बाद भी उनके दिल में ये तमन्ना थी कि किसी मसले को मैं इख्तियार करूं। तो इसी परेशानी में मैं था, जब कोई परेशानी आती बायजीद बस्तामी के आस्थाने पर जाता और मेरा मसला रखता, मसला हल हो जाया करता था। इस मौके पर हजरत बिलाल की खबर पर गया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, कि मैं मसला का इख्तियार करूं किसका इख्तियार करूं। इसी सोच में था बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु के आस्थाने पर गया, मदार पर गया, तो कुछ देर के लिए मेरी आंख लग गई, और जैसे ही आंख लग गई खुदा की करनी हुई कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत, और मैं अपने आप को काबे के अंदर पाया, और वहां हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बुजुर्ग आदमी को अपने गोद में उठाकर ला रहे हैं। ये थोड़ी सी ऊंग आई,
جس کو دادا صاحب کو کہا حضرت بلال کی مزار پر, اور وہ کہاں پہنچ گئے اس روم میں, اس خواب میں مکہ مکرمہ, اور خواب کیا دیکھ رہے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہو رہی ہے, اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک بزرگ کو اپنے گود میں بچے کی طرح اٹھا کر لا رہے ہیں. جیسے دادا صاحب نے یہ بات دیکھی تو فوری سوال کرے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اتنے بڑے بزرگ کو آپ گود میں لا رہے ہیں, یہ بچے کون بزرگ ہیں؟ یہ بزرگ کون ہیں؟ بچے تو نہیں جن کو گود اٹھایا جائے, یہ بزرگ ہیں گود اٹھا کے لا رہے ہیں. گود میں اٹھا کے لانے کا مطلب یہ کہ بچے ان کو گود میں اٹھایا جاتا ہے تاکہ گرے نہیں, پڑے نہیں, کوئی نقصان نہ پہنچے. اب بزرگ کو اٹھا رہے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے ذریعے کو کوئی نقصان نہیں پہنچ سکتا. یہ جو بات میری بالکل صحیح رہی, اس بات کی تو اشارہ کہا کہ آپ کے گود میں کون, آپ کس کو اٹھائے ہوئے ہیں؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دادا صاحب کو جواب دیا کہ تمہارے اور تمہارے علاقے کے امام, یہ امام اعظم ابو حنیفہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ. دادا صاحب فرماتے ہیں کہ حضرت بلال کی خبر پر جب میں نے یہ مشاہدہ کر لیا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مجھے زیارت ہو گئی, اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مجھے بات کہتے ہوئے دل مطمئن ہو گیا کہ مسلک کو اختیار کرنا تو ہر مسلک کو اختیار کر لو, اس لیے آپ حنفی ہیں, آپ بغدادی ہیں, اور آپ بیر کی حساب سے حضرت قطری رحمۃ اللہ علیہ کے مرید بھی ہیں, خلیفہ بھی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت سے کمالات دادا صاحب کو عنایت فرمائے تھے, اور جن کا بیر آج بھی دنیا کی اندر جاتی ہے ساری ہے. اس قرآن پاک کی آیت کی تفسیر اگر آپ کو پڑھنا ہو تو آپ تفاسیر کے اندر دیکھ سکتے ہیں. اگر اس آیت پاک کی اگر مشاہدہ کرنا چاہتے ہیں ظاہری آنکھوں سے تو آج دادا صاحب کے دربار میں دیکھا جائے تو وہاں پر ہزاروں آنے والے انسانوں کا منظر آپ کو اس بات کی یاد دکھا دے گا کہ وہ جا چکے, لیکن ان کی محبت لوگوں کے قلوب کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نصیب فرما دی. حتیٰ کہ دیوبند کے بہت بڑے بزرگ اشرف علی صاحب یہ بات لکھتے ہیں کہ وہ لاہور تشریف لے کے اپنے دانت کے علاج کے لیے تو لاہور میں دادا صاحب کے دربار سے گزرنا ہوا تو دیکھا کہ بہت دورانی ماحول ہے. اب فوری وہاں تشریف لے گئے اور اشرف علی صاحب دیوبند کے بہت ذمہ داروں میں بڑے آدمی کا شمار ہوتا ہے دفعہ کے کہا. اس کے بعد اپنی کتاب کے انہوں نے صرف کہا نہیں لکھا کہ میں نے دادا صاحب کی مزار پر ہزاروں فرشتوں کو سب باندھ کر کھڑا ہوا جن کے سامنے دیکھا. اپنے تو اپنے ہر خیال طبقے کے لوگ اس بات کو مانتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیسا کمال نصیب فرمایا ابتدائی ان دوس مدرسے کے اندر حاصل کیا, اور اس کے بعد میں پھر 30 سال تک اور 40 سال تک شیوخ سے فیوض حاصل کرتے رہے, اپنے مسائل کے حل کے لیے بایزید بستامی کے درگاہ پر جاتے رہے, اور جب مسلک کے اختیار کرنے کی بات آئی تو بلال حبشی کے مزار حضرت نازمی مزار پر تشریف لے گئے, اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنے کمالات سے نوازا کہ ہند الولی خواجہ محی الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کو اجمیر روانہ فرمایا, تو پہلے لاہور روانہ فرمایا اور اس کے بعد پھر یہاں پر آپ تشریف لائے, اور وہ بہت کچھ خزانہ وہاں سے لیا کہ گنجے پر یہ دادا صاحب وہ ہیں جو خزانوں کو لٹانے والے ہیں, خزانوں کو دینے والے ہیں, اتنے بڑے ہیں. ایسا کمال کا جملہ وہ خواجہ صاحب کے ذریعے سے ادا فرما دیا. پھر وہ دور والوں کا ایمان لانا, اور پھر اس کے بعد بھٹی قوم کا یعنی بھاٹیوں کا ایمان لانا, اس کے بعد ہندیوں کے پوجا کرنے والوں کا ایمان لانا, ان ساروں کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس لاہور کے ماحول کو تبدیل فرما دیا, اور ان دور والوں کی نشانی کے اندر آج بھی دادا صاحب کے آسانے کے اوپر ہی پرس کے دلوں میں دودھ کی سبیل لگتی ہے. اور محققین نے اس بات کو لکھا ہے 7 سے 8 لاکھ لیٹر دودھ آج کے زمانے کے اندر دادا کے دربار سے دودھ کی سبیل لگا کر تقسیم کیا جاتا ہے, اور سارے دودھ بیچنے والے یہاں پر دودھ پہنچاتے ہیں, اور سارے زائرین کے اندر تقسیم کیا جاتا ہے, اور دودھ کا فیض جو لوگ حاصل کرتے ہیں ان کے اندر کیا نورانی حاصل ہوتی ہے اور کیا کمالات حاصل ہو سکتے ہیں, یہ آدمی کی اپنی اپنی روحانیت کا معاملہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی باتوں کو سمجھنے کی ہمت نہیں ہوگی.